अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि इमरान खान इस वक्त अडयाला जेल में कैद हैं, जबकि अडयाला जेल से एक ऐसी ख़बर आई है जो यकीनन बहुत परेशान कुन है और इस पर बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। चंद रोज़ पहले एक वाक़या हुआ, उससे पहले भी एक वाक़या हुआ जिसमें कैदियों ने जेल के अंदर अपने ही लोगों को मारा, उसमें जानें गईं। पिछली वीडियो में मैं इस पर बात भी कर चुका हूँ। नाज़रीन इकराम, लगता यह है कि ये सब कुछ किसी ग्रेटर प्लान का हिस्सा है। इस पर सवालात भी उठे हैं और जब मरियम नवाज़ इसमें कूद पड़ी तो फिर और ज़्यादा संजीदा सवालात उठे। ख़बरें क्या हैं मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन इकराम, रात को 12 बजे के बाद अचानक खबर आती है कि रावलपिंडी पुलिस और CTD यानी इंसदादी दहशतगर्दी महकमे ने एक मुश्तरका कार्रवाई की है और उस मुश्तरका कार्रवाई के दौरान अडयाला जेल को बड़ी तबाही से बचा लिया गया। बताया गया कि 3 दहशतगर्द जो भारी असले और बारूद से लेस थे उन्हें गिरफ्तार किया गया। उन दहशतगर्दों का ताल्लुक अफ़गानिस्तान से है। उन दहशतगर्दों को तफ्तीश के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया। CPO रावलपिंडी का कहना है कि उन दहशतगर्दों से जेल का नक्शा यानी जेल के अंदर की सारी सिचुएशन का उन्हें इल्म था, तो उनके पास नक्शा, हैंड ग्रेनेड्स और IED खुदकार हथियार भी यानी ऑटोमेटिक हथियार भी बरामद हुए। उनके मुताबिक पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अडयाला की अतराफ में सर्च ऑपरेशन भी किया। उसके बाद उनकी फुटेज भी सामने आई, उसमें कुछ लोग जिनके चेहरों पे कपड़ा ढांपा गया वो दिखाई दे रहे थे। अब एक जानिब ये कहते हैं कि इमरान खान को अडयाला जेल से बाहर इसलिए नहीं निकाला जाता क्योंकि जेल में वो महफूज हैं, हत्ता कि अदालत भी वहीं लगाई जाती है। फिर उसके बाद बुशरा बीबी, उनको उन्हीं के घर नज़रबंद किया गया और कहा गया कि उन्हें जेल में नहीं रखा जा सकता क्योंकि जेल के अंदर सिक्योरिटी का इशू है। बुशरा बीबी ने इस फैसले को चैलेंज कर रखा है और दरख्वास्त दी है कि मुझे बनी गाला से अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए। उनकी दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई है, पहले भी इस पर समाअत हो चुकी है, उस पर उनसे जवाब भी मांगा गया। आज इस दरख्वास्त पर मियां गुल हसन औरंगज़ेब दोबारा समाअत करेंगे। सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने अदालत को आगाह किया था कि चूँकि यहाँ पे ख़वातीन कैदियों की तादाद ज़्यादा है, इसलिए वो सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर माजरत करते हैं कि बुशरा बीबी को मुंतकिल नहीं कर सकते। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद का जवाब जमा नहीं हुआ था। उसके बाद अदालत ने चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को एक नोटिस इशू किया था। अब इस दौरान ये खबर आना, जबकि इस्लामाबाद पुलिस ने भी इस खबर को अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है। फिर मरियम नवाज़ ने इसको रीट्वीट करते हुए लिखा कि गुड, शाबाश। अब इस वक्त सवालात ये हैं कि क्या इमरान खान को अडयाला जेल से कहीं और मुंतकिल किया जा रहा है। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि अडयाला के अंदर अदालतें लगती हैं और वहाँ पे रिपोर्टर्स और जर्नलिस्ट जाते हैं, वो इमरान खान से गुफ्तगू करते हैं। वो गुफ्तगू आके बाहर टॉक ऑफ द टाउन बन जाती है, हेडलाइंस बनती हैं कि इमरान खान ने क्या कहा, जिसकी वजह से फैसला साज काफ़ी परेशान है। इसलिए इनके दरमियान राब्ता मुनक़ते किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमाद अज़हर जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा और पंजाब के सदर हैं, वो कहते हैं कि अडयाला जेल के बाहर आज के वाक़या ने बहुत सारे सवालात को जन्म दिया है। फिर तहरीक इंसाफ के रहनुमा मुराद सईद कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में मैंडेट चोरी कामयाब नहीं हो पाई और तहरीक इंसाफ को हुकूमत देने के अलावा कोई चारा नहीं रहा, तो टाउट सहाफ़ियों के ज़रिए फैलाया जाने लगा कि दहशतगर्दी वापस आएगी, गवर्नर राज लगेगा। बंदा पूछे, आपको इतना पता है तो सामने वालों से ये भी पूछ लें कि काम आपका बरवक्त दहशतगर्दी रोकना है या गवर्नर राज लगाना है। इमरान खान की पार्टी तोड़ दी, इंतखाबी निशान छीन लिया, 32 साल की सजाएं दी, एहलिया को गिरफ्तार कर लिया, उसका मैंडेट छीन कर एक नाजायज़ हुकूमत बना ली, उसको अपने मुआलिज तक रसाई नहीं दी जा रही, जबकि बुशरा बीबी तन्हाई में बेगुनाह कैद हैं। पैगाम दिया गया कि अगर हमारी बात ना मानी गई तो सख्तियां बढ़ेंगी। बताया गया कि आर्जों में इजाफा हो सकता है, वो फिर भी नहीं टूट रहा, तो अडयाला से दहशतगर्द बरामद हो गए। ध्यान से, अडयाला हो या बनी गाला, जिम्मेदारी उसी की होगी जो पुतली तमाशा चला रहा है। तो नाज़रीन इकराम, एक जानिब जहां जर्नलिस्ट सवालात उठा रहे हैं, वहीं बाकी लोग भी सवालात उठा रहे हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, और वो ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि इसके पीछे शायद कोई और प्लानिंग है, और प्लानिंग शायद ये है कि इमरान खान को कहीं और
منتقل کیا جائے اور لوگوں کی نظروں سے مزید اوجھل کیا جائے۔ آپ جانتے ہیں اس سے پہلے وہ اٹک جیل میں تھے، اٹک جیل سے پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دی تھی جس بنیاد پر ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا۔ اب اڈیالہ میں عدالتیں بھی لگتی ہیں، اچانک اس واقعے کا ہونا اور اس سے پہلے 2 واقعات جیل کے اندر ہوئے جہاں پہ قیدیوں نے اپنے ساتھی قیدیوں کی جان لی، اس کے بعد یہ واقعہ ہونا بہت سنجیدہ سوالات ریز کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ آلریڈی عمران خان پر نومبر کے مہینے میں حملہ ہوا تھا وزیر آباد میں، وہاں سے ایک مبینہ قاتل نوید نامی شخص گرفتار کیا گیا جس کی ویڈیوز بھی ریلیز کی گئیں۔ اب وہ کہاں پر ہے، اس سے تفتیش کہاں تک پہنچی ہے؟ ایک جانب آپ عمران خان پر دن رات کیسز چلا رہے ہیں، لیکن وہ شخص جو ایک مبینہ قاتل ہے جو آپ کی کسٹڈی میں ہے وہ کہاں گیا؟ کیا ملک کے سابق وزیر اعظم پر جو حملہ ہوا کیا اس کا کوئی انجام آپ نے کیا؟ عمران خان کا خدشہ صحیح ہے کہ کسی بھی جنونی کو میرے خلاف کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے، ان کے پاس عدالت کے نقشے خودکار ہتھیار ہیں، تو یہ ایک لمبی چوڑی گیم ہے۔ تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مریم نواز صرف گڈ یا شاباش نہ دیں، باقی سوالات پر بھی غور کریں۔ پھر آج انصار عباسی نے ایک بار پھر 9 مئی کے حوالے سے مضمون لکھا اور کہا کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو کسی رعایت کا کوئی چانس نہیں ہے، عمران خان کے لیے مشکلات کم نہیں ہونے والی۔ میرا سوال صرف اتنا ہے کہ عمران خان کے لیے پہلے مشکلات کم ہیں، اب صرف یہی ہے کہ آپ اس کو آگے لے کر بڑھا کر مزید چلیں گے۔ بلے کا نشان آپ نے لے لیا، پارٹی بین، گرفتاریاں، سب کچھ ہو گیا، اس سے بڑھ کر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ نے جو کیا اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ لوگ باہر آئے، انہوں نے عمران خان کو ووٹ کیا، تو جو آپ نے کیا کبھی اس کے نتائج پر بھی غور کریں۔ اگر آپ کوئی اور گیم بھی کریں گے تو اس میں بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ عمران خان بہت مضبوط اعصاب کا مالک ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو یقین ہے کہ پاکستان کے عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جب لوگ آپ کے ساتھ ہوں تو پھر میرا خیال ہے وہ ڈٹ کے کھڑا رہے گا۔ عمران خان بہت مختلف ہیں، انہوں نے حکومت بنانی ہوتی وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنا لیتے، ان کو کہا گیا بنی گالہ منتقل ہو جائیں، بس چپ ہو جائیں، ملک سے باہر چلے جائیں، لیکن وہ گیا نہیں۔ وہ کہتا ہے یہ ملک میرا گھر ہے، جبکہ دوسری جانب شریف خاندان کو دیکھ لیں، نواز شریف کی ایک بیٹی کو آپ نے وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، بھائی کو وزیر اعظم بنا دیا، اب اس کے بیٹوں کی موج ہے۔ اب بیٹوں نے کل ایک درخواست دائر کی اور کہا کہ وہ اگلے چند روز میں پاکستان آنا چاہتے ہیں، تو جو ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری ہیں وہ معطل کیے جائیں۔ یہ کل درخواست دی گئی، پھر کل ہی اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا اور آج اس پر سماعت ہو گئی۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے احتساب عدالت نے نواز شریف کے بیٹے حسن اور حسین نواز دونوں کے وارنٹ گرفتاری معطل کرنے کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ عدالت 2 بجے کے بعد فیصلہ سنائے گی۔ کیا فیصلہ ہوگا؟ کیا اس ملک میں آپ شریف خاندان کے خلاف کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں؟ کیا اس ملک میں آپ شریف خاندان کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اس ملک کا نظام شریف خاندان ہے، اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ شریف خاندان ہے۔ ان کے پاس پتہ نہیں اس سسٹم کی کیا گیدڑ سنگی ہے، کیا ویک پوائنٹ ہے کہ وہ سسٹم کو تگنی کا ناچ نچانا جانتے ہیں۔ سسٹم ان کے سامنے لیٹا پڑا ہے، وہ جیسے چاہیں ویسے کریں، کسی کی کیا مجال ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف اتوار کو ملک گیر احتجاج کرنے جا رہی ہے، جبکہ سراج الحق فرما رہے تھے کہ جعلی الیکشن میں کرپٹ لوگوں کو دوبارہ مسلط کیا گیا ہے، الیکشن ہمیں ہروایا گیا، ہم نے حوصلہ نہیں ہارا۔ جبکہ کل فضل الرحمان نے بڑی تگڑی اور سخت قسم کی گفتگو کی، ہم نیوز نے ہیڈ لائن لگائی کہ فیصلے عوام کو کرنے ہیں یا ہماری اسٹیبلشمنٹ کو۔ یہ فضل الرحمان نے کل سوال اٹھایا اور یہ حقیقت ہے، جن کا کام بارڈر کی حفاظت کرنا ہے وہ آ کے حکمرانی کر رہے ہیں۔ دوسری جانب آج شہباز شریف مسلم لیگ نون اور اتحادی جماعتوں کے اعزاز میں عشائیہ دیں گے، اور یہ عشائیہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگا۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ، آئی پی پی، ایم کیو ایم، کاف لیگ، بی اے پی، اے این پی اور مسلم لیگ ضیاء ان کے ارکان شامل ہوں گے، جس میں وفاقی کابینہ کی تشکیل پر غور و خوض ہوگا۔ ظاہر ہے ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ یہ جو آج عشائیہ دیا جائے گا، یہ جو کھانے دیے جائیں گے، یہ قوم کے خزانے سے خرچ جائے گا یا شہباز شریف اپنی جیب سے ادا کریں گے؟ اگر تو خزانے سے جائیں گے تو بڑی موجیں ہیں۔ پاکستان کی غریب عوام تو بجلی کے بل بھرے، گیس کے اوپر ٹیکس بھرے، لیکن یہ جو قوم کے خادم کہلاتے ہیں یہ بیٹھ کر کھابے اڑائیں۔ دوسری جانب سینٹ میں ایک نیا شور مچا ہے، امید ہے اس پر ایک کھیل شروع ہوگا۔ اب نون لیگ پیپلز پارٹی کے اتحاد کو 2/3 میجورٹی دلوا دی گئی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ اب کوئی کمی رہ گئی ہے۔
اب کہا جا رہا ہے کہ نگران حکومتوں کا کردار ہی ختم کر دینا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ دنیا جہان میں تصور ہے کہ نیا وزیر اعظم آنے تک پرانا وزیر اعظم کام کرتا ہے، اور ان کے مطابق ہمیں آئین میں خامیاں دور کرنی ہے اور آئین میں نگرانوں کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ نگران سیٹ اپ کے نظام کو لپیٹ دیا جائے۔ پرابلم یہ ہے کہ نگران حکومت کا دفاع بھی نہیں کیا جا سکتا۔ انوار الحق کاکڑ کا بدترین دور آپ کے سامنے ہے۔ محسن نقوی نے پنجاب میں جس طرح کی بدترین مثالیں قائم کی، پولیس کو جس طرح غنڈہ گرد بنایا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن ایک اور مسئلہ ہے، اگر نگران نہیں ہوں گے تو پھر اس وقت کی جو حکومت ہوگی وہ مشینری کو کیسے چلائے گی؟ ظاہر ہے یہ سوالات اپنی جگہ قائم رہیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔